डियर फ्रेंड्स, हाय, मैं सैयद साद आप सबको वेलकम करता हूं ऑन माय यूट्यूब चैनल रोश स्टडी। सो हम डिस्कस कर रहे हैं इंडो इस्लामिक कल्चर, जो कि आपके एएमयू, जामिया मिलिया और अदर वेरियस कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। हमने हिस्ट्री ऑफ अरेबिया के प्रीवियस लेक्चर में डिस्कस किया था ज्योग्राफी और लैंड ऑफ अरब को। अगर आप इस लेक्चर के बारे में जानना चाहते हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाकर प्ले लिस्ट के लिंक को फॉलो करें। तो इस लेक्चर में अब हम डिस्कस करने वाले हैं प्री इस्लामिक अरेबिया के बारे में कि अरब में इस्लाम के आने से पहले क्या हो रहा था, जहां पर के हम कुछ इंटरेस्टिंग इंफॉर्मेशन आपके साथ शेयर करेंगे, जैसे कि काबा किसने बनाया, मस्जिद अल अक्सा किसने बनाई, और इसके साथ ही साथ कुछ और भी इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन। तो ये सब जानने के लिए आप बने रहें हमारे साथ। और अगर आपको ये लेक्चर अच्छा लगे तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और इसी तरह के इंफॉर्मेटिव कंटेंट के लिए सब्सक्राइब करें टू अवर यूट्यूब चैनल। बट हमेशा की तरह लेक्चर स्टार्ट करने से पहले आप लोगों के लिए एक क्वेश्चन, और आपका सवाल है कि एज ऑफ इग्नोरेंस यानी कि दौरे जाहिलियत में, यानी कि इस्लाम के आने से पहले अरब में मक्के में हर साल एक मेला लगता था। यहाँ पर आपको ये बताना है कि उस मेले का क्या नाम था। इसके लिए आपके ऑप्शंस हैं फेयर ऑफ हिरा यानी कि हिरा का मेला, फेयर ऑफ उकाज, फेयर ऑफ जबली, या फिर नन ऑफ दी अबव। कमेंट सेक्शन आपका है, इसका राइट आंसर वहां पर लिखो। हमेशा की तरह इसका सही आंसर मैं आपको बताऊंगा इस लेक्चर के लास्ट में। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं आज का अपना टॉपिक। सो स्टे विद अस बिकॉज देयर इज अ लॉट टू नो, अ लॉट टू डिस्कस माय फ्रेंड्स। सबसे पहले हम यहाँ पर आज जो डिस्कस करने वाले हैं वो करेंगे कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आने से पहले अरब के अंदर क्या हो रहा था। तो जैसा कि हम ये जानते हैं कि ये दुनिया अल्लाह ताला ने बनाई है, और जब ये दुनिया अल्लाह ताला ने बनाई तो इसमें सबसे पहला इंसान अल्लाह ताला ने किसको भेजा? हजरत आदम अलैहिस्सलाम, जो कि जन्नत में बनाए गए थे और उनको वहां से अर्थ पर भेज दिया गया था। देन इन्हीं की पसली से पैदा किया गया अम्मा हव्वा को, यानी कि जिन्हें ईव कहा जाता है। तो हजरत आदम अलैहिस्सलाम का जो बाइबल में हमें जिक्र मिलता है वो एडम के नाम से मिलता है, और जो अम्मा हव्वा का हमें जिक्र मिलता है वो ईव के नाम से मिलता है। और अम्मा हव्वा ही दुनिया की पहली औरत थी। और ये भी मैं आपको बता दूं कि शायद बहुत कम लोग ये बात जानते हों कि जो अम्मा हव्वा हैं वो कयामत तक जितनी भी दुनिया में औरतें आने वाली हैं उनमें सबसे ज्यादा खूबसूरत जो लेडी हैं, जो आज तक अल्लाह ताला ने जिनको पैदा किया है, वो हैं हजरत अम्मा हव्वा। जिस तरह से कि हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम सबसे खूबसूरत मर्द हैं, इसी तरह अम्मा हव्वा सबसे खूबसूरत औरत हैं तमाम औरतों में से। तो जब हजरत आदम, हजरत अम्मा हव्वा को अर्थ पर भेज दिया गया, उसके बाद ये दोनों सालों के बाद जाकर मिलते हैं अराफात के मैदान में, जो कि मक्के में सिचुएटेड है, और वहां पर ये बनाते हैं अल्लाह ताला का पहला घर, जिसका नाम है मस्जिद हराम, जो कि बैतुल्ला भी कहा जाता है। और ये जो बैतुल्ला है ये कई बार टूट कर बना है, बिकॉज जब हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने इसको बनाया, उसके बाद जब तूफान नू आया तो उसमें ये खत्म हो गया। उसके बाद इसको फिर बनाया गया, फिर तूफान आए, फिर ये उसमें खत्म हो गया। देन हजरत आदम अलैहिस्सलाम के बाद हजरत नू का जमाना गुजर गया, और बहुत सारे जमाने गुजरते गए, और बात हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम तक आ पहुंची। तो हजरत इब्राहिम के जमाने में, तो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के जमाने में भी काबा दोबारा से तामीर किया गया था, दोबारा से बनाया गया था। और ऐसा कहा जाता है कि हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने ही काबे की तामीर के 40 साल बाद मस्जिद अक्सा बनाई। इसमें बहुत सारे हिस्टोरियंस का क्लैश देखने को मिलता है, बट ऐसा कहा जाता है। तो ये जो आजकल हम हमास और इसराइल की जंग का सुनते हैं, वो इसी मस्जिद अक्सा के ऊपर चल रही है, जो कि सिचुएटेड है कहाँ पर? जेरूशलम में, जो कि है फलस्तीन में, और जहां पर के अभी इसराइल ने इसको ऑक्युपाई कर रखा है। सो मस्जिद अक्सा को लेकर मुसलमान और यहूदियों के बीच में क्या लड़ाई है, इसको मैं एक सेपरेट लेक्चर में डिटेल में डिस्कस करूंगा।
جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا کہ حضرت آدم علیہ السلام کی ہی نسل میں تھے حضرت ابراہیم علیہ السلام، اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کے تھے دو بیٹے، ان کی ایک بیوی حضرت ہاجرہ علیہ السلام سے تھے حضرت اسماعیل علیہ السلام، جن کو کہ اللہ تعالیٰ نے اپنی قربانی کے لیے پسند کیا، اور دوسرے بیٹے تھے حضرت اسحاق علیہ السلام جو کہ حضرت سارہ علیہ السلام سے تھے۔ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کی ہی 22ویں نسل میں تھے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اور جو حضرت اسحاق علیہ السلام تھے ان کے بیٹے تھے حضرت یعقوب علیہ السلام۔ تو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے فالوورز کو ہم بولتے ہیں مسلمز، اور جو حضرت یعقوب علیہ السلام تھے ان کا ٹائٹل تھا اسرائیل۔ قرآن میں یہودیوں کو اسی لیے بلایا گیا ہے بنی اسرائیل کے نام سے، کیونکہ جو حضرت یعقوب تھے ان کے 12 بیٹے تھے، اور ان 12 بیٹوں سے 12 قبیلے تھے، اور جو یہودی ہیں اگر اس میں سے ہم اشکنازی جیوز کو ہٹا دیں تو باقی جو یہودی دنیا میں ہیں وہ سب حضرت یعقوب علیہ السلام کی ہی نسل میں ہیں۔ ایک بار آپ نیٹ پر جا کر اشکنازی جیوز کے بارے میں ضرور سرچ کیے گا۔ اسی لیے جیوز، کرسچنس اینڈ مسلمس یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو کنسیڈر کرتے ہیں ایز دا فادر آف نیشنز، بیکاز اس میں سے حضرت ابراہیم نے حضرت اسماعیل کو سیٹل ڈاؤن کیا ان دا مکہ، جس کی کہ بہت مشہور اسٹوری ہے کہ جو ان کی وائف تھی حضرت ہاجرہ علیہ السلام، اور جب حضرت اسماعیل علیہ السلام بالکل ایک دودھ پیتے بچے تھے یہ ان کو چھوڑ آئے تھے ان دا مکہ، جہاں پر کہ ان کے پیر مارنے سے آب زمزم، جس کو کہ مسلمس میں کافی زیادہ پائس واٹر کنسیڈر کیا جاتا ہے، اس کا چشمہ، اس کا جھرنا پھوٹ پڑا تھا، اور جو حضرت اسحاق علیہ السلام تھے یہ رہے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ ان دا سیریا، اور جتنے بھی عرب ٹرائبس تھے وہ حضرت اسماعیل علیہ السلام سے ہوئے، اور جتنے بھی جوئش ٹرائبس ہوئے وہ حضرت اسحاق علیہ السلام سے ہوئے۔ اسی وجہ سے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو فادر آف دا نیشنز بولا جاتا ہے۔ سو ناؤ یہ جو حضرت اسحاق والی چین ہے اس کے بارے میں ہم پھر کسی اور دوسرے لیکچر میں ڈسکس کریں گے، جہاں پر کہ میں آپ کو مسجد اقصی اور بیت المقدس سے ریلیٹڈ پوری سٹوری بتاؤں گا، بٹ ابھی کے لیے ہم فوکس کرتے ہیں حضرت اسماعیل والی چین پر، جس میں کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم تھے۔ تو یہ میں آپ کو بتا دوں کہ جب حضرت اسماعیل علیہ السلام کے بعد عرب کے اندر بہت ساری خرابیاں پیدا ہوتی چلی گئیں، اور عربس نے اسٹارٹ کر دی آئیڈل ورشپ، جہاں پر کہ انہوں نے بیت اللہ تھا یعنی کہ کعبہ تھا اس کے اندر 360 بت رکھ لیے، اور جو سب سے بڑا بت تھا اس کا نام تھا ہبل، اس کے علاوہ منات، عزا، یہ سب بھی بت کعبے کے اندر رکھے ہوئے تھے بفور دا پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو حضرت اسماعیل علیہ السلام کے بعد ان کے اندر الٹریسی کا، جہالت کا لیول بڑھتا چلا گیا، اور ان کے اندر اتنی زیادہ خرابیاں آ چکی تھیں کہ ان کے جبکہ ایک طرف تھی پرشین ایمپائر یعنی کہ جو ایران ہے آج کا پریزنٹ ایران، وہاں پر بہت بڑی سلطنت تھی، اور ان کے ویسٹ میں، ایسٹ میں تو پرشین ایمپائر ہو گئی، اور ان کے ویسٹ میں یعنی کہ جو ایجپٹ، عراق، سیریا، یہ جو پورا ایریا ہے یہاں پر حکومت کرتی تھی رومن ایمپائر۔ تو ان دونوں اس ٹائم کی بڑی سپر پاورز نے ان کو اس لائق نہیں سمجھا تھا کہ وہ ان کے اوپر رول کرے، ان کے اوپر کوئی رول کرنا ہی نہیں چاہتا تھا، یہ اتنے زیادہ جہالت کا شکار تھے۔ تو یہ جو پورا پیریڈ ہے حضرت اسماعیل علیہ السلام کے بعد سے اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم تک کا، اس کو ہم بولتے ہیں ایج آف اگنورینس یعنی کہ دور جاہلیت۔ تو یہ سب چل رہا تھا پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے سے پہلے۔ دین اب ہم ڈسکس کریں گے کہ پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم جب اس دنیا میں تشریف لے آئے تو اس کے بعد کیا ہوا۔ پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہیں، ان کی پیدائش ہوئی 570 AD میں عرب کے شہر مکہ کے اندر 12 ربیع الاول کو، ٹھیک ہے، جو کہ حضرت عبداللہ اور بی بی آمنہ رضی اللہ تعالی عنہا کے بیٹے تھے، اور جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہیں یہی اسلام میں سینٹرل فیگر مانے جاتے ہیں آفٹر دا اللہ۔
تو جو پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم تھے، اللہ نے ان کے اوپر نازل کیا قرآن، اور پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ہی ایکشنز اور سیئنگز کو ہم بولتے ہیں حدیث۔ تو ویریس کمپٹیٹیو ایگزامز میں اکثر پوچھ لیا جاتا ہے، خاص کر اے ایم یو اور جامعہ ملیہ میں، جو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم تھے، ان کے فادر کون تھے، گرینڈ فادر کون تھے، گریٹ گرینڈ فادر کون تھے، گریٹ گریٹ گرینڈ فادر کون تھے؟ تو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے فادر کا نام جیسا کہ میں آپ کو بتا چکا ہوں، یہ تھے حضرت عبداللہ۔ حضرت عبداللہ بیٹے تھے حضرت عبد المطلب کے، اور ان کے فادر تھے حضرت ہاشم، اور حضرت ہاشم بیٹے تھے حضرت عبد مناف کے، اور حضرت عبد مناف یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی نسل میں تھے۔ دین جو حضرت عبد المطلب تھے، جو کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا تھے، ان کے ٹوٹل 10 بیٹے تھے، جو کہ آپ کے اسکرینز پر جن کے نام پریزنٹ ہیں، اور یہ تھے حضرت حارث، حضرت عبداللہ، حضرت زبیر، حضرت ابو طالب، حضرت حمزہ، حضرت مقوم جن کو کہ مقوام بھی بولا جاتا ہے، حضرت عباس، حضرت زرار، حضرت قسم، ابو لہب جس کو کہ عبد العزا کے نام سے بھی بولا جاتا ہے، اور غیدق، یہ سب تھے بیٹے حضرت عبد المطلب کے، جو کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا اور تایا تھے۔ دین اس کے علاوہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی 6 پھوپھی بھی تھیں، یعنی کہ حضرت عبد المطلب کی 6 بیٹیاں، اور یہ تھیں حضرت عاتقہ، حضرت صفیہ، حضرت امامہ، حضرت برہ، حضرت عروہ، حضرت ام حاکم جن کو کہ البیدہ کے نام سے بھی جانا جاتا ہے۔ ناؤ اب ہم ڈسکس کریں گے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ارلی لائف۔ تو جیسا کہ میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم 570 اے ڈی میں مکے میں 12 ربیع الاول کو پیدا ہوئے تھے، اور یہ پیدا ہوئے تھے عرب کے قریش قبیلے میں۔ قریش عرب کا بہت ہی فیمس اور بہت ہی پاورفل قبیلہ تھا، اور اس کا ایک خاندان تھا بنو ہاشم، یعنی کہ جو حضرت عبد المطلب کے فادر تھے ان کے خاندان کو بنو ہاشم بولا جاتا تھا۔ تو یہ بنو ہاشم کے گھر میں حضرت عبداللہ اور حضرت آمنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر پیدا ہوئے۔ تو جب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے فادر 25 ایئرس کے تھے، اور ابھی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش میں 6 مہینے باقی تھے، تو ان کے فادر کا ایٹ دا ایج آف 25 انتقال ہو جاتا ہے۔ اور جب پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم 6 سال کے ہوئے، تو ان کی جو مدر تھیں حضرت آمنہ رضی اللہ تعالی عنہا، وہ بھی 27 ایئرس کی ایج میں ان 576 اے ڈی انتقال کر جاتی ہیں۔ اچھا، ایک اور امپورٹنٹ بات میں یہاں آپ کو بتا دوں کہ جو عرب کا اس ٹائم کا معاشرہ تھا، کہ جو بڑے گھرانوں کے بچے ہوا کرتے تھے، وہ دائی یعنی کہ فاسٹر مدرز کو ان کو دے دیا جاتا تھا، اور وہ ان کی پرورش اپنے گھر پر لے جا کر کیا کرتی تھیں۔ تو جو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم تھے، یہ بھی عرب کے ایک بہت بڑے گھرانے میں پیدا ہوئے تھے، تو ان کو بھی اسی کسٹم کے تحت، اسی روایت کے تحت ان کو بھی فاسٹر مدر لے گئیں، اور جو ان کو فاسٹر مدر لے گئی تھیں ان کا نام تھا دائی حلیمہ۔ دائی بیسیکلی دودھ پلانے والی کو کہتے ہیں، جو کہ بلانگ کرتی تھی قبیلہ بنی سعد سے، اور بنی سعد یہ برانچ تھی بنو بکر کی۔ تو یہ انٹرنس ایگزام میں آپ سے اکثر پوچھ لیا جاتا ہے کہ یا تو یہ پوچھ لیں گے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی فاسٹر مدر کون تھی، یا یہ پوچھ لیا جائے گا کہ ان کی جو فاسٹر مدر دائی حلیمہ تھی وہ کس قبیلے سے بلانگ کرتی تھیں۔ جب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم 8 سال کی ایج پر پہنچے، تو ان کے جو گرینڈ فادر تھے حضرت عبد المطلب، ان کا بھی انتقال ہو گیا۔ تو دیکھیے، جب یہ پیدا بھی نہیں ہوئے تھے تو ان کے فادر کا انتقال ہو گیا، جب یہ 6 سال کے ہوئے تو مدر کا انتقال ہو گیا، اور 8 سال کے ہوئے تو ان کے دادا حضرت عبد المطلب، ان کا بھی 81 یا بہت ساری روایتوں کے مطابق 82 ایئرس کی ایج میں انتقال ہو جاتا ہے۔ اس کے بعد جو ان کے چچا تھے حضرت ابو طالب، وہ ان کی پوری ذمہ داری لیتے ہیں، جو کہ بائی پروفیشن ایک ٹریڈر تھے، ایک تاجر تھے۔ تو پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اب حضرت ابو طالب اپنے بچے کی طرح اپنے ساتھ انہوں نے رکھ لیا اور ان کو پالنے لگے۔ تو کیونکہ حضرت ابو طالب بائی پروفیشن ایک ٹریڈر تھے، وہ تجارتی سفر کرتے رہتے تھے، بزنس ٹور کرتے رہتے تھے، تو جب پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم 12 سال کے ہوئے، تو 12 سال کی ایج میں انہوں نے اپنے چچا حضرت ابو طالب کے ساتھ پہلا بزنس ٹور کیا
सीरिया को, जहां पर कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक राहिब ने, जिसका नाम बुहैरा था, उसने पहचान लिया था कि ये आने वाले वक्त के नबी हैं। तो इस लेक्चर में बस इतना ही हमने यहाँ पर डिस्कस किया प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आने से पहले अरब के अंदर क्या माहौल था, क्या चल रहा था। देन अब हम डिस्कस कर रहे हैं प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अर्ली लाइफ, और हम अपने नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करेंगे प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लाइफ और इनकी फैमिली के बारे में। तो इसके लिए आप बने रहें हमारे साथ। तो ये लेक्चर मैं यहीं पर एंड करता हूं, बट हमेशा की तरह जाने से पहले मैं आपको बताता चलूं इस लेक्चर के स्टार्टिंग में पूछे गए सवाल का आंसर। आपका क्वेश्चन ये था कि जब एज ऑफ इग्नोरेंस चल रही थी, यानी कि दौरे जाहिलियत अरब में चल रहा था, तो मक्के में एक फेमस मेला लगा करता था, फेयर लगा करता था। आपको बताना था कि उस फेयर का नाम क्या था, तो उसका नाम था फेयर ऑफ उकाज। तो अगर ये लेक्चर आपको अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, और इसी तरह के इंफॉर्मेटिव कंटेंट के लिए सब्सक्राइब करें टू आवर यूट्यूब चैनल। नाउ आई एम सैयद साद साइनिंग ऑफ। ओके, बाय।